السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسعد الله اوقاتكم بكل خير میں خادم محمد چشتی اجمیر درگاہ شریف سے خاص خادم خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ بارگاہ عالیہ سے آپ سے مخاطب ہوں درگاہ شریف معمول ہونے کے وقت جسے ہم کڑکا کہتے ہیں فراشہ دیا جاتا ہے روزانہ آستانِ عالیہ میں کیسے دیا جاتا ہے آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں میرا پیارا نبی کتنا پیارا نبی Let me know.